ये बात है साल 2001 की, जब दुबई के शेख ने 3 अलग अलग आइलैंड्स बनाने का फैसला किया, जिनकी शेप ऐसी होनी थी कि जिसको अगर स्पेस से देखा जाए तो वो पाम ट्री की शक्ल जैसे दिखते। इनके नाम थे पाम जुमेरा, पाम जेबल अली और पाम डेरा, जिनमें से पाम डेरा सबसे बड़ा आइलैंड था। लेकिन इनके साथ ही बिलियंस ऑफ डॉलर का द वर्ल्ड नामी प्रोजेक्ट दुबई में अनाउंस किया गया था। इस प्रोजेक्ट का मकसद लग्जरियस घर और टूरिस्ट के लिए अट्रैक्टिव प्लेसेस बनाना था, जो कि दुबई की टूरिज्म में और भी ज्यादा निखार ले आता। लेकिन इसे मुकम्मल करने के लिए 7 साल की मेहनत के बाद इस आइलैंड को मुकम्मल हुए अभी तक 13 सालों से भी ज्यादा अरसा गुजर जाने के बाद भी यहाँ अभी तक कुछ भी क्यों नहीं बनाया गया। आखिर यहाँ पे ऐसा भी क्या हो गया कि जिसकी वजह से अभी तक भी ये आइलैंड उसी तरह से समंदर में खाली और वीरान पड़े हैं। स्ट्रेन टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। ऐसा कहा जाता है कि अगर किसी को जन्नत देखना है तो उसे एक बार दुबई जाना चाहिए। वहाँ की ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स, वहाँ की दौलत, टूरिस्ट प्लेसेस और वहाँ की लग्जरियस लाइफस्टाइल पूरे वर्ल्ड के लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। दुबई में ऐसे भी ATMs लगे हैं जिनसे सोना निकलता है। दुबई पूरी दुनिया में वाहिद एक ऐसा शहर है जहाँ पर लोगों को इनकम टैक्स नहीं देने पड़ते। शेख ने दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा से लेकर दुनिया के पहले और आखिरी 7 स्टार होटल बुर्ज उल अरब तक दुबई का कोना कोना वर्ल्ड क्लास लग्जरी फैसिलिटीज से भर दिया है। जब दुबई के पास मजीद मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए जमीन कम पड़ गई तो शेख ने समंदर का रुख किया। सन 2000 के शुरुआती सालों में रियल एस्टेट डेवलपर्स दुबई के साहिल पर आर्टिफिशियल जमीन बनाने की भरपूर अपॉर्चुनिटी रखते थे, क्योंकि दुबई पहले ही समंदर में बुर्ज उल अरब बनाकर वेस्टर्न टूरिज्म को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर बैठा था। अरब एमिरेट्स के रियल एस्टेट में आया बूम अनस्टॉपेबल लग रहा था और समंदर में प्रॉपर्टीज खरीदने की डिमांड आसमान को छू रही थी। दुबई के बीचेस काफी ज्यादा फेमस होने लगे थे और अब बात यहाँ तक आन पहुंची थी कि अब दुबई के पास बीचेस की जगह कम पड़ गई। दुबई की कास्ट लाइन जो सिर्फ 70 किलोमीटर पर फैली हुई थी, उसको अब बढ़ाने का वक्त आ चुका था। इसलिए दुबई ने अपने समंदर में भी ऐसे ऐसे मैन मेड आइलैंड्स बना दिए हैं जिनको देखकर पूरी दुनिया हैरान है, जिनको देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग आते हैं। शुरू में शेख का प्लान ये था कि दुबई में 3 आर्टिफिशियल आइलैंड्स बनाए जाएंगे, जिनको जब स्पेस से देखा जाएगा तो ये बिल्कुल समंदर में पाम ट्री के जैसे दिखाई देंगे। इन 3 आइलैंड्स के नाम हैं पाम जुमेरा, पाम जेबल अली और पाम डेरा। 2001 में सबसे पहले प्लान्ड आइलैंड्स में से पाम जुमेरा पर काम शुरू किया गया, क्योंकि ये इन बाकी 2 आइलैंड्स में सबसे छोटा था। पाम जुमेरा का प्रोजेक्ट $12 बिलियन का था, जो कि 6 साल की मेहनत के बाद यानी 2007 में बहुत ही सक्सेसफुली तरीके से तैयार हो चुका था। बढ़ते टूरिस्ट की वजह से दुबई के बीचेस भी कम पड़ रहे थे, इसलिए सिर्फ अकेले पाम जुमेरा से ही दुबई की कोस्ट लाइन में 56 किलोमीटर का इजाफा हो रहा था। कोस्ट लाइन बढ़ाने का ये आइडिया शेख को इतना पसंद आया कि पाम जुमेरा अभी बना ही नहीं था कि उन्होंने पाम जेबल अली और पाम डेरा पर भी काम शुरू करवा दिया। इन 3 आइलैंड्स के अलावा एक और प्रोजेक्ट भी था जिसने पूरी दुनिया की नजरें अपनी तरफ खींच रखी थी, और उस प्रोजेक्ट का नाम था द वर्ल्ड, जिसमें टोटल 300 छोटे छोटे आइलैंड्स बनाए जाने थे, जिनमें लग्जरी विलास, होटल्स और बीच रिजॉर्ट्स के साथ साथ वो सब कुछ बनाया जाना था जिसका अंदाजा लगाना भी काफी मुश्किल है। द वर्ल्ड के बाद इससे भी कई ज्यादा बड़ा प्रोजेक्ट द यूनिवर्स अनाउंस होना था, जिसमें ऐसे ऐसे मैन मेड आइलैंड्स बनाए जाने थे जो शेप में सूरज, चांद और सोलर सिस्टम के दूसरे प्लेनेट जैसे दिखने थे, जिनमें एक मिल्की वे और एक गैलेक्सी की शेप में तैयार होना था। इसके अलावा पाम जेबल अली के सामने एक और मेगा प्रोजेक्ट दुबई वाटर फ्रंट भी तैयार होना था। इस आइलैंड को हिलाल चांद की शेप में बनाया जाना था, जो कि मजहब इस्लाम में एक इम्पोर्टेंट सिंबल की हैसियत रखता है। ये प्रोजेक्ट दुनिया का सबसे बड़ा इंसानी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट के तौर पर दुनिया के मशहूर पर्सनैलिटी से एडवर्टाइज कराया गया था। इन सब आइलैंड्स में से द वर्ल्ड आइलैंड का डिजाइन अर्थ के मैप के हिसाब से रखा गया था, जिसमें हर कंट्री के नाम से अलग अलग आइलैंड्स बनाए गए थे। द वर्ल्ड प्रोजेक्ट का एक एक आइलैंड $50 मिलियन में सेल किया गया। जिस तरह दुबई को बाकी प्रोजेक्ट्स में कामयाबी मिली थी, ठीक उसी तरह से द वर्ल्ड आइलैंड में भी मिली। कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने से पहले 2008 में 60% से भी ज्यादा आइलैंड सेल आउट हो चुके थे। लेकिन आपको एक सवाल बहुत ही हैरानगी में डाल रहा
ہوگا کہ سمندر میں موجود ریت سے بنے ان آئلینڈز کی اتنی زیادہ قیمت کیوں رکھی گئی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اتنا آسان کام نہیں تھا۔ گہرے سمندر کی تیز لہروں میں ایک چھوٹا سا آئلینڈ بنانا بھی بہت مشکل ہوتا ہے۔ یہاں تو پھر دبئی نے 300 آئلینڈز بنائے تھے۔ صرف ایک آئلینڈ کو بنانے میں اتنی زیادہ ریت استعمال ہوئی تھی کہ اس سے ایک پورا کرکٹ اسٹیڈیم ٹاپ سے لے کر باٹم تک بھرا جا سکتا ہے۔ اگر پتھروں کی بات کی جائے تو دی ورلڈ آئلینڈ میں استعمال کیے جانے والے پتھروں کا وزن تقریباً 5.5 لاکھ ٹرین انچز کے برابر بنتا ہے۔ 9 کلومیٹر لمبا اور 6 کلومیٹر چوڑا یہ پروجیکٹ بنانے میں دبئی گورنمنٹ کو 14 ارب ڈالرز خرچ کرنے پڑے۔ یہ رقم اتنی زیادہ ہے کہ جس سے دبئی 9 برج خلیفہ جیسے ورلڈ ٹالسٹ بلڈنگ بنوا سکتا تھا۔ لیکن دبئی کے شیخ کو نہ صرف دبئی کی زمین بلکہ یہاں کے سمندر سے بھی انکم جنریٹ کرنی تھی، اور یہی وجہ تھی کہ شیخ دبئی کے سمندر میں جنت کی زمین بنانا چاہتا تھا۔ پھر ایسا بھی کیا ہوا کہ جس کی وجہ سے پچھلے 13 سالوں سے یہ آئلینڈز بالکل ویران پڑے ہیں۔ اتنا ماتھا ماتم کرنے کے باوجود بھی آخر دبئی کا یہ پروجیکٹ فیلئر کی طرف کیوں چلا گیا؟ دی ورلڈ پروجیکٹ کی فیلئر کا سب سے پہلا ریزن اس کا ڈیزائن ہے۔ جتنے بھی انویسٹرز تھے وہ سب یہ امید لگا کر بیٹھے تھے کہ دی ورلڈ پروجیکٹ کا ڈیزائن ورلڈ کے میپ کے مطابق رکھا جائے گا جیسا کہ انویسٹرز کو بتایا گیا تھا، لیکن پروجیکٹ کمپلیٹ ہونے کے بعد یہ ارتھ کے ڈیزائن سے کافی الگ نکلا، جس سے انویسٹرز کافی زیادہ ڈس اپوائنٹ ہوئے، کیونکہ زیادہ تر آئلینڈز کی شیپ ایکچوئل کنٹریز کی شیپ سے کافی مختلف تھی۔ پر کیا دی ورلڈ کے پیچھے صرف ڈیزائن میں چینج ہونا ہی ایک لوتا ریزن تھا؟ جی نہیں، اس کے پیچھے ایک اور ریزن یہ بھی تھا کہ 2008 میں دی ورلڈ لانچ ایونٹ رکھا گیا تھا، جس میں دبئی کے سارے آئلینڈز کو فائر ورک سے روشن کیا گیا تھا۔ جتنا پیسہ اس لانچ ایونٹ میں بہایا گیا تھا وہ سارا کا سارا ضائع ہی چلا گیا، کیونکہ اس وقت پوری دنیا کو گلوبل فائنینشل کرائسس نے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، اور اس کرائسس کی وجہ سے نہ صرف دی ورلڈ آئلینڈ بلکہ پورے دبئی کی پراپرٹیز کے ریٹس زمین پر آن گرے تھے۔ فائنینشل کرائسس کی وجہ سے جن لوگوں نے بھی یہاں پہ آئلینڈز خرید رکھے تھے انہوں نے بھی یہاں کنسٹرکشن کا کام نہیں کروایا۔ وقت گزرتا گیا اور اسی دوران ایک اور مسئلہ کھڑا ہو کے سامنے آیا۔ خالی پڑے آئلینڈز آہستہ آہستہ سمندر کی نظر ہونے لگے تھے۔ فیبروری 2010 میں انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن سے لی گئی فوٹوگرافز نے یہ پروف دکھایا کہ پرشین گلف میں سی واٹر کا لیول بڑھ رہا تھا، جس کی وجہ سے آئلینڈز ڈوب رہے تھے اور غائب ہو رہے تھے، اور ناسا سے ملی رپورٹ کے مطابق پام جمیرہ بھی ہر سال 5 ملی میٹر تک ڈوب رہا ہے۔ یہ خبر جہاں کافی خطرناک تھی وہاں میڈیا نے اس نیوز کو پھیلا کر لوگوں کا اس پروجیکٹ سے بھروسہ کافی کم کر دیا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ گلوبل فائنینشل کرائسس کے بعد دبئی کے دوسرے ایریاز میں تو بزنس ٹریک پر آ گئے، لیکن دی ورلڈ پر سوئل اور سینڈ ایروجن کی وجہ سے کسی نے بھی اپنی قسمت نہیں آزمائی۔ آرٹیفیشل آئلینڈز کو مینلی ریت اور چٹان بچھا کر بنایا گیا تھا۔ دبئی شہر چاروں طرف سے ریگستان سے گھرا ہوا ہے، اس کے باوجود بھی انجینئرز نے ان آئلینڈز کو بنانے کے لیے پرشین گلف کے گہرے سمندر میں موجود ریت کا استعمال کیا تھا، جس کی وجہ سے سمندر کی ویوز میں کافی چینجز آئیں۔ ان ویوز کی چینجز سے دبئی کی کوسٹ لائن پر کافی اثر پڑا تھا، حالانکہ اسے ٹھیک کرنے کے لیے کوسٹ لائن پر آرٹیفیشل دیواریں بھی کھڑی کی گئی تھیں، لیکن ان سب کا کوئی فائدہ نہ ہوا، کیونکہ آج سمندر سے نکالی گئی ریت واپس اپنے لیول پر آ رہی ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آئلینڈز اب ڈوبنے لگے ہیں۔ نیچر سے کھیلنا دبئی کو کافی مہنگا پڑ گیا۔ آرٹیفیشل آئلینڈ سے ڈس اپوائنٹ ہو کر سارے انویسٹرز اپنے پیسے پروجیکٹ سے نکالنے لگے، اور ایسا ہوتے ہی UAE کی گورنمنٹ نے سبھی چل رہے کام کو بند کروا دیا، اور اب کرنٹ سچویشن یہ ہے کہ دی ورلڈ پوری طرح سے بند ہے، اور جو مزہ لوگ دی ورلڈ پہ انجوائے کرنے کی امید کر رہے تھے وہ پام جمیرہ پر آلریڈی انجوائے کر رہے ہیں۔ ان سب آئلینڈز میں سے پام جمیرہ بھرپور کامیاب ہوا۔ کافی فیمس سیلیبریٹیز پام جمیرہ پر پراپرٹیز اون کرتے ہیں، جن میں سے فیمس فٹ بال پلیئر ڈیوڈ بیکم، شاہ رخ خان اور شلپا شیٹی کے ساتھ ساتھ کئی جانے مانے نام بھی شامل ہیں۔ لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ دی ورلڈ آئلینڈ پہ کسی نے بھی اپنا مینشن نہیں بنایا۔ 300 میں سے 9 آئلینڈز کو ڈیولپ کیا جا چکا ہے۔ دبئی کے شیخ اپنی اس ناکامی سے اچھی طرح سے واقف ہیں، اور اپنی اس غلطی کو سدھارنے کے لیے دبئی مون ریزارٹ جیسے نئے اور جدید پروجیکٹس بھی لانچ کرنے میں لگے ہیں۔ امید ہے اس انفارمیشن سے آپ کے کافی کنسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور شاندار ویڈیو میں۔